عمر سے یہ امید نہیں کہ وہ کسی مومن کا خون کرے. جب خبر پہنچی کہ مومن کا خون کر دیا عمر نے, تو آقا نے فرمایا مجھے عمر سے یہ امید نہیں کہ وہ کسی مومن کا خون کرے. عمر نے تن سے جدا کر دیا تھا سر جس کا وہ اپنا ہے کہ پرایا, حضور جانتے ہیں. یہ حضور پہلے کہا حضور نے, آیت بعد میں اتری. سلام ربک لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. یہ آیت تو بعد میں اتری, شان نزول اس کا یہی ہے, پڑھ لیجئے گا تفسیر میں. حضور نے پہلے ہی کہہ دیا کہ مجھے عمر سے یہ امید نہیں کہ وہ کسی مومن کا خون کرے. وہ گیا تھا منافق حضور کا فیصلہ نہ مان کر, یہ سوچا کہ فاروق کے پاس جاؤں گا, عمر فاروق کے پاس جاؤں گا تو وہ میرا فیصلہ بدل دیں گے. تو فاروق اعظم نے فیصلہ کیسا کیا, اندر گئے تلوار نکالی سر اڑا دیا, تو کہا جو حضور کا فیصلہ نہ مانے اس کے لیے عمر کا فیصلہ یہ ہے. تو حضور مزاج ایسا تھا نا, فاروق اعظم کا مزاج ایسا تھا. اب سنو نبی کا فیصلہ نہ کر جو اور اہتمام کے ساتھ تہبند شریف کو نیچے کر کے بڑے اہتمام کے ساتھ آپ ہو کر پھر کہا کہ اب آ جائیے. تو صحابہ نے عرض کی حضور صدیق اکبر بھی آئے, فاروق اعظم بھی آئے, آپ نے ان کو آنے دیا, لیکن جب عثمان غنی جب آئے تو آپ نے کہا انتظار کیجیے اور بڑا اہتمام کیا ان کے لیے, یہ کیوں؟ آپ فرماتے ہیں اس لیے کہ میں اس شخص سے حیا کیوں نہ کروں جس سے آسمان کے فرشتے حیا کرتے. میں اس شخص سے حیا کیوں نہ کروں جس سے آسمان کے فرشتے حیا کرتے. یہ بظاہر تو بڑا آسان جملہ ہے, اگر اس کی گہرائی میں جائیں گے نہ سمجھ پڑے گی. فرشتے, آسمان کے فرشتے جس سے حیا کرتے ہیں, ان کی حیا کا عالم کیا ہوگا ہم سمجھ سکتے ہیں؟ نہیں نا. سنو جس کے مالا
ماشاءاللہ ان کی شان تاریخ میں کوئی ایک ہستی ایسی بتاؤ کہ جو دین پر خود بھی شہید ہو, دین پر جس کے بیٹے بھی شہید ہوں, دین پر جس کے بھائی بھی شہید ہوں, دین پر جس کے پوتے بھی شہید ہوں, دین پر جس کے نواسے بھی شہید ہوں, ایک بتاؤ ہستی. یہ خود شہید ہیں بیٹے نواسے پوتے شہید علی کی شان یگانا کی لاڑی تو اعلان ہوگا اہل نگاہوں کو جھکا دو کہ بنت محمد رسول اللہ ہو گئی. کیا سمجھ اللہ اللہ میں ان کی بات کروں یہ کہاں میری اوقات کی شان فاطمہ زہرا سوال بھی ہے جواب بھی ہے بات بھی پوری ہے. ماشاءاللہ اس شعر میں سوال بھی ہے جواب بھی ہے بات پوری ہے. جینا کون ہے سردار نوجوانوں کے, جینا حسن حسین کے نانا حضور جانتے ہیں, حسن حسین کے نانا حضور جانتے ہیں. ویسے تو اس کے تین اشعار ہیں اور میں وہ پڑھ تو پاؤں گا نہیں پورا, میں دو تین شعر ایسے پڑھ رہا ہوں کہ جب میں نعت پڑھنے سے پہلے بابو نے پڑھائے اور پھر اس سے پہلے انہوں نے پڑھا تو مدینے کی حاضری کا ذکر تھا. مکتا کیا تھا, حال سنا تھا کیسے ہو, نہیں حال کیسے سنا تھا, فسانہ کیسے سنا تھا, یہ مجھ سے تو حال دل میں سنایا تھا. اب سنیے گا, یہ دو شعر پڑھ رہا ہوں بالخصوص کے مبارک شریف والے بندہ حاضر ہو. میں چپ کھڑا موازنہ سر جھکائے ہوئے, میں چپ کھڑا ہوں موازنہ سر جھکائے ہوئے, سنا کیسے فسانہ حضور جانتے ہیں, سنا کیسے فسانہ حضور جانتے ہیں, لبوں کو بخیاں کیا اور دل کو سمجھایا, سمجھایا کہ ذرا سنبھل کے دھڑکنا حضور جانتے ہیں, ذرا سنبھل کے دھڑکنا حضور جانتے ہیں.
और यही होना चाहिए इस मामले में। कोई पूछता जवाब ये दो, खुदा ही जाने वो बहन को मैं पता क्या क्या हमें पता है बस इतना हो सो पूछे ना कि क्या पता है हुजूर को, बस कोई पूछे ना तो जवाब ये देना, खुदा ही जाने को मैं पता क्या क्या हमें पता है बस इतना ये उबैदत न गुलाम तेरा है खैरुल अनाम। वक्फ मिदहत के लिए इसकी हो उम्र तमाम।